أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم.
حاضرین محفل، السلام علیکم، میں سہیل نظامی آپ کی خدمت میں نعت کا نذرانہ پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں، مطلع عرض کیا ہے۔ ہے نبیوں میں رتبہ بڑا مصطفیٰ کا، ہے نبیوں میں رتبہ بڑا مصطفیٰ کا، لقب خوب خیر الورا مصطفیٰ کا، لقب خوب خیر الورا مصطفیٰ کا۔ شعر دیکھیں، مثالی ہے جود و سقا مصطفیٰ کا، مثالی ہے جود و سقا مصطفیٰ کا، مثالی ہے جود و سقا مصطفیٰ کا، کمالی ہے عشق خدا مصطفیٰ کا، کمالی ہے عشق خدا مصطفیٰ کا۔ وہ آئے تو پیغام توحید آیا، وہ آئے تو پیغام توحید آیا، وہ آئے تو پیغام توحید آیا، زمانے نے کلمہ پڑھا مصطفیٰ کا، زمانے نے کلمہ پڑھا مصطفیٰ کا۔ اگر فکر ہے آخرت کی تو آؤ، اگر فکر ہے آخرت کی تو آؤ، اگر فکر ہے آخرت کی تو آؤ، ہے حق آشنا راستا مصطفیٰ کا، ہے حق آشنا راستا مصطفیٰ کا۔ ثنا ان کی جنو بشر پر ہے لازم، ثنا ان کی جنو بشر پر ہے لازم، ثنا ان کی جنو بشر پر ہے لازم، خدا خود ہے مدحت سرا مصطفیٰ کا، خدا خود ہے مدحت سرا مصطفیٰ کا۔ مدینے کی گلیاں مقدس معطر، مدینے کی گلیاں مقدس معطر، مدینے کی گلیاں مقدس معطر، جہاں چلنا پھرنا ہوا مصطفیٰ کا، جہاں چلنا پھرنا ہوا مصطفیٰ کا۔ یہ شعر بطور خاص
صداقت اذانوں سے ظاہر ہے ہر دم، صداقت اذانوں سے ظاہر ہے ہر دم، صداقت اذانوں سے ظاہر ہے ہر دم، نہیں نام رب سے جدا مصطفیٰ کا، نہیں نام رب سے جدا مصطفیٰ کا۔ مقطع عرض کرتا ہوں، سہیل آج مانگے ہے بخشش خدایا، سہیل آج مانگے ہے بخشش خدایا، سہیل آج مانگے ہے بخشش خدایا، تجھے واسطہ ہے صدا مصطفیٰ کا، تجھے واسطہ ہے صدا مصطفیٰ کا، ہے نبیوں میں رتبہ بڑا مصطفیٰ کا، لقب قوب خیر الورا مصطفیٰ کا۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله، اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، وقنا عذاب البلسرات، اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين، اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين، اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين، اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين، اے الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے الہ العالمین ہمیں تیری سچی پکی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، اے الہ العالمین رمضان المبارک کی تمام رحمتیں ہم سب پر نازل فرما، اے الہ العالمین ہمارے اس رمضان المبارک کے خصوصی پروگرام میں جن جن ناظرین شامل ہو جو جو ناظرین شامل ہوئے ہیں اور جن کی بھی دلی تمنائیں جو بھی آرزوئیں ہیں، اللہ اس مبارک مہینے کی برکت سے ان تمام کی آرزوؤں کو پورے فرما، اے اللہ جتنے بھی ناظرین اس مبارک مہینے میں اے اللہ تیری عبادت کر رہے ہیں، تیرا ذکر و اذکار میں مشغول ہیں، ان کی عبادتوں کو ان کے ذکر و اذکار کو قبول فرما، اے اللہ خصوصاً ہمیں رمضان مبارک کی صحیح قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرما، اے الہ العالمین ہمیں اے اللہ اس مبارک مہینے میں خوب اے اللہ دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما، خوب تجھ سے مانگنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو مانگنے کو پسند کرتا ہے، اے اللہ تو ہاتھ اٹھانے کو پسند کرتا ہے، اے اللہ ہماری حیثیت ہی کیا ہے، اے اللہ ہم اپنی حیثیت کے مطابق مانگتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں ہاتھ اٹھانے اور تیرے پاس صحیح طریقے سے مانگنے والا بنا لے، اے اللہ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنا، اے اللہ ہمیں اے اللہ تو کہیں پر اے اللہ رسوائی سے کسی طرح کی رسوائی سے ہماری پوری پوری
پوری حفاظت فرما، اے اللہ ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما، اے اللہ خصوصاً مسلمانوں کی حفاظت فرما، تمام امت مسلمہ کے جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے مساجدوں کی، مکاتبوں کی، خانقاہوں کی، چھوٹوں کی، بڑوں کی، علماء کی، حفاظ کی، اکابرین کی، اے اللہ تمام کی تو اے اللہ حفاظت فرما، اے اللہ جب تک اس دنیا میں باقی ہیں اے اللہ تیری مرضیات اور تیرے احکامات کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جب اس دنیا سے جانے کا وقت آئے اے اللہ ہمیں کلیمے والی موت نصیب فرما، اے اللہ جو کچھ مانگا گیا ہے اسے بھی عطا فرما، جو کچھ مانگنے سے رہ چکا ہے تو اس کو بھی عطا فرما، ہماری اس دعا کو اپنے دربار میں قبول فرما۔ صلی یا ربی علی النبی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔